अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हसन मुस्तफ़ा और आपको ज़ाविया डायलॉग्स पे वेलकम कहते हैं। एक मरतबा आपके सामने फिर से हाज़िर पिछले 24 घंटे की ख़बरों के साथ, और आपको ये भी बताएंगे कि आने वाले 24 घंटों के अंदर जनाब क्या क्या डेवलपमेंट्स होने वाली हैं। जनाब सबसे पहले ख़बरों का काउंटडाउन। सबसे पहले जनाब आपको एक जो है ख़बर देंगे, वो ये है कि स्ट्रेट ऑफ हार्मूज़ को दोबारा से मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है और ईरान और अमेरिका दोबारा से मुकम्मल तौर पर जंग का आगाज़ कर चुके हैं। और ईरान ने रिसेंटली ही ओमान, क़तर, बहरीन और कुवैत, इन तकरीबन 5 जो ममालिक हैं, जो अरब के ममालिक हैं, गल्फ़ कंट्रीज़, उनके अंदर जो है अटैक किया है और जंग का बाकायदा तौर पर आगाज़ हो चुका है। और दूसरी जानिब जो है ईरान इल्ज़ामात भी लगा रहा है कि जनाब आप जो है MOU की जो पासदारी है वो नहीं कर रहे हैं। इसके अलावा जनाब पिछले दिनों आपको ख़बरें दी थी हमने कि जनाब पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है वो अपनी कैबिनेट के अंदर तब्दीली करना चाहती है। जो काबीना के लोग जो वफाकी वज़रा से परफॉर्म नहीं कर रहे या रेवेन्यू जनरेट नहीं कर पा रहे, तो उनको जो है चेंज किया जा सकता है। तो ये क्या बातें हैं ये भी आपको बताएंगे। इसके अलावा जनाब PTI जो है मखमसे का शिकार है इस वक्त, जनाब तज़ब्ज़ुब का शिकार है कि आया वो आज़ाद कश्मीर के अंदर होने वाले इलेक्शंस के अंदर हिस्सा ले या ना ले, ये भी करते हैं। इसके अलावा जनाब बलूचिस्तान जो गवर्नमेंट है वो ऑलमोस्ट पिछले 1 महीने से रिमार्केबल प्रोग्राम जो है लॉन्च कर रही है। उस बारे में भी बात करेंगे कि बलूचिस्तान की सिक्योरिटी के लिए बलूचिस्तान के जो गवर्नमेंट है, सरफराज भुट्टी साहब हैं, वो क्या क्या रिमार्केबल काम कर रहे हैं, इन बातों को जो है डिस्कस करेंगे। चलिए जनाब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जनाब US फोर्सेस फिनिश लेटेस्ट राउंड ऑफ स्ट्राइक्स अगेंस्ट ईरान। सेंटकॉम ने यह कहा कि US CENTCOM completed a third round of strike this week against Iran 11 July, holding Iranian forces accountable for attacking another commercial ship in the Strait of Hormuz. इन्होंने जनाब ईरानियों ने एक अदर कमर्शियल जो है शिप है स्ट्रेट ऑफ हार्मूज का, उसके ऊपर जनाब अटैक किया। उसके ऊपर जनाब अटैक करके उसका जो इंजन रूम था उसको जनाब जो है वो ख़राब कर रही है। इंजन रूम को ऐसा तबाह किया कि वो जहाज़ जो है वहाँ से मूव नहीं कर सकता है। अब जनाब उसके जवाब में अमेरिका ने कहा कि हमने जनाब इनको दोबारा अटैक किया है। US फोर्सेस हिट अप्रॉक्सीमेटली 140 Iranian military targets with precision munition launched by land and sea-based fighter aircraft, drones and naval vessel. Target included Iranian missile and drone sites, naval capabilities, ammunition storage facilities, communication networks and coastal surveillance locations. ये जनाब उन्होंने कहा है कि हमने इन जगहों पर 140 जो मिलिट्री टारगेट हैं, उन्होंने कहा है कि हमने 140 ईरानियन मिलिट्री टारगेट्स को जो है हमने अटैक किया है। इसके अलावा जनाब इसके जवाब में ईरान ने क्या करना था, ईरान ने जनाब स्ट्रेट ऑफ हार्मूज जो है बंद कर दिया। और इसके अलावा कुद्स फोर्स के जो अपना जो तर्जुमान है इब्राहिम जुल्फ़ाकारी साहब, उन्होंने भी एक स्टेटमेंट जारी की। वो स्टेटमेंट भी आपको बताता हूँ, लेकिन सबसे पहले आपको ये बताते हैं कि ये जो अटैक किया, सबसे पहले आपको ये बताते हैं कि अमेरिका ने जो दावा कर रहा है कि 140 ईरानियन जो मिलिट्री टारगेट्स हैं उनको हमने प्रिसीजन के साथ अटैक किया है, वो किन किन जगहों पर अटैक किया है और ये कैसा अटैक था, इसको जो है ईरानी मीडिया ने कैसे रिपोर्ट किया, वो आपको बताते हैं। कि जनूबी ईरान के शहर असलोया और बू शहर में धमाके सुने गए। ईरानी मीडिया के मुताबिक कशम, बंदर अब्बास में 3 और सिर्क में 2 धमाकों की इतलात है। अमेरिकी सेंट्रल कमांड ने कहा कि ईरान के खिलाफ हमलों का नया सिलसिला शुरू कर दिया है। अमेरिकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक कार्रवाई पासदार इनकलाब की जानिब से कब्रस के परचम बरदार कंटेनर बरदार जहाज़ पर हमले की गई है। ईरानी हमले के बाद अमले का एक रुकन लापता है। जहाज़ पर आग लग गई और इंजन रूम को शदीद नुकसान पहुंचा है, जिसकी वजह से जहाज़ अपना सफ़र जारी रखने से कासिर है। UK मैरीटाइम ट्रेड ऑपरेशंस एजेंसी का कहना है कि ओमान से 9 नॉटिकल मील मशरक़ में एक वाक़े की रिपोर्ट जो है मौसूल हुई है। ईरानी पासदार इनकलाब ने आबनाए हुर्मुज़ को ताहक में सानी मुकम्मल तौर पर बंद करने का ऐलान कर दिया है। ईरानी सरकारी मीडिया के मुताबिक ये इकदाम एक बहरी जहाज़ पर इंतबाही फायरिंग के बाद किया गया। ईरान का दावा है कि जहाज़ गैर मंजूर शुदा और गैर कानूनी रास्ते से गुजरने की कोशिश कर रहा था। मजीद कहा कि आबनाए हुर्मुज़ खित्ते में अमरीकी मुदाखलत के खात्मे तक बंद रहेगी। पासदार इनकलाब ने खबरदार किया कि अगर दुश्मन ने इस वाक़े को बहाना बनाकर कोई गलत इकदाम उठाया तो उसे सख्त रद्द अमल का सामना जो है करना पड़ेगा। अब जनाब ये स्ट्रेट ऑफ हार्मूज का मामला क्या है। स्ट्रेट ऑफ हार्मूज का मामला ये है कि जनाब पॉइंट नंबर 5 था MOU का। पॉइंट नंबर 5 ये था कि स्ट्रेट ऑफ हार्मूज के अंदर जो ऑपरेशंस हो गए, यहाँ पर जो जहाज़ गुजरेंगे उसको श्योरिटी जनाब उसकी सेफ्टी की श्योरिटी देनी है ईरान ने। तो सेफ्टी की जो श्योरिटी देने वाला है ना, वही रास्ता फराहम करेगा कि जनाब आप इस रास्ते से गुजरेंगे। अब कोई भी जहाज़
اس راستے کو جو ہے وہ فالو نہیں کرتا ہے، اس پاتھ کو جو کہ IRGC یعنی ایران کی جانب سے جاتا ہے، اس پاتھ کو اگر فالو نہیں کرتا ہے تو ظاہر سی بات ہے پھر ایران اس کے اوپر اٹیک کر دیتا ہے، اور جب ایران اٹیک کرتا ہے تو امریکہ پھر جواباً جو ہے اٹیک کر دیتا ہے، وہ کہتا ہے کہ آپ جو ہے MOU کو فالو نہیں کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جناب امریکی حکام کا دعویٰ ہے کہ ایرانی حکام نے اعتراف کیا ہے کہ آبنائے ہرمز میں تجارتی جہازوں پر حملہ غلطی تھا۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹس کے مطابق امریکی حکام نے دعویٰ کیا ہے کہ ایرانی حکام نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مشیروں سے غیر رسمی رابطے میں اعتراف کیا کہ آبنائے ہرمز میں تجارتی جہازوں پر حملہ غلطی تھا۔ امریکی حکام کے مطابق ایرانی حکام کا کہنا ہے کہ یہ کارروائی سخت گیر حلقے نے مذاکرات کو سبوٹاج کرنے کے لیے کی۔ امریکی میڈیا نے امریکی حکام کے حوالے سے رپورٹ کیا ہے کہ ایرانی حکام نے مذاکرات جاری رکھنے کی خواہش ظاہر کی، جبکہ وائٹ ہاؤس چاہتا ہے کہ ایرانی عوام عوامی طور پر اپنی غلطی تسلیم کرے۔ اب جناب ایرانی یہ کہتے ہیں، بلکہ امریکنز یہ کہتے ہیں کہ جناب جو ہارڈ آئیڈیالوجی کے پیپل ہیں ایران کے اندر، جو کہ IRGC سے اسپیشلی تعلق رکھتے ہیں، تو وہ جو ہے ایک سخت سٹانس لیتے ہیں، اور انہوں نے ہی ان جہازوں کے اوپر اٹیک کیا تاکہ مذاکرات کا جو عمل ہے وہ ڈی ریل کیا جا سکے۔ لیکن مجھے نہیں لگتا کہ ایسا ہو۔ وہاں اختلافات ضرور موجود ہوتے ہیں، کچھ حلقوں کے اندر، ایک ملک کے اندر اختلافات ہو سکتے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو ایران کی گورنمنٹ فیصلہ کرتی ہے وہ اس کے خلاف جو ہے کوئی ایسا گروپ اٹھ کھڑا ہوا ہے ایران کے اندر اور وہ جا کر جناب اٹیک کر دیتا ہے، تو ایسا کچھ نہیں ہے، بلکہ سپریم لیڈر کی مرضی سے ہوتا ہے، اور مذاکرات بھی جو MOU کے اوپر سائن کیا گیا وہ بھی سپریم لیڈر کی مرضی سے کیا گیا ہے۔ اس کی بڑی وجہ یہ ہے، اور اس کی بڑی دلیل یہ ہے کہ جب یہ MOU سائن کرنے کے لیے ایرانین جا رہے تھے سوئٹزرلینڈ، تو وہاں پر جناب اس وقت ایک مجتبیٰ خامنہئی صاحب کی جو ہے ایک سٹیٹمنٹ آئی تھی کہ چونکہ میں اس حق میں نہیں ہوں، میں نہیں چاہتا کہ ایسا ہو کیونکہ یہ پھر دھوکہ دیں گے، لیکن پھر بھی آپ کو اجازت ہے۔ مجتبیٰ خامنہئی صاحب اس حق میں نہیں تھے کہ امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں، لیکن پھر بھی انہوں نے کہا کہ آپ کو اجازت ہے کہ آپ جو ہے مذاکرات کر سکتے ہیں۔ جناب باقر کالباف صاحب جو کہ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر ہیں اور چیف مذاکرات کار بھی ہیں، انہوں نے جناب ایک ٹویٹ کیا، اور ٹویٹ کے اندر انہوں نے شیئر کیا MOU کا پوائنٹ نمبر 5۔ اب وہ پوائنٹ نمبر 5 کیا ہے کہ اپون دا سائننگ آف دس MOU the Islamic Republic of Iran will make arrangements۔ وہ کہتے ہیں کہ MOU کے سائن کے مطابق اسلامک ریپبلک آف ایران جو ہے وہ ارینجمنٹ کرے گا، یوزنگ اٹس بیسٹ ایفرٹ فار دا سیف پیسج آف کمرشل ویزل ود نو چارج فار 6 days only فرام دا پرشین گلف ٹو دا سی آف عمان اینڈ وائس ورسا۔ جناب پوائنٹ نمبر 5 میں وہ انہوں نے شیئر کیا باقر کالباف صاحب نے، اور اس کے اندر باقاعدہ لکھا ہوا ہے کہ اسلامک ریپبلک آف ایران جو ہے وہ ارینجمنٹ کرے گا، جو کمرشل ویزلز وہاں سے گزریں گے اسٹریٹ آف ہارموز سے، اس کو جو ارینج کرے گا وہ جناب ایران ارینج کرے گا، اور وہ ٹول ٹیکس بھی نہیں لے گا فار 60 days only۔ یہ اونلی جو یہاں پر آ رہا ہے نا، تو یہ بڑا معنی خیز ہے کہ اونلی صرف 60 دنوں کے لیے ٹیکس وصول نہیں کرے گا، 60 دنوں کے بعد جناب ایران جو ہے ٹیکس وصول کرنا سٹارٹ کر دے گا۔ اس کے علاوہ جناب وزیر خارجہ اسحاق ڈار اور ان کے سعودی ہم منصب شہزادہ فیصل بن فرحان میں ٹیلی فونک رابطہ جو ہے ہوا ہے۔ اسلام آباد سے دفتر خارجہ کے مطابق دونوں رہنماؤں نے خطے میں کشیدگی بڑھنے پر تشویش کا اظہار کیا اور کشیدگی میں کمی کی ضرورت پر زور دیا۔ دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ وہ دونوں وزرائے خارجہ نے مذاکرات اور سفارتی کوششوں کے تسلسل کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے فریقین سے تحمل اور ثالثی کوششوں کو کامیاب بنانے کے لیے وقت دینے پر بھی جو ہے وہ زور دیا ہے۔ اس کے علاوہ جناب سپریم کورٹ آف پاکستان انہوں نے ایک اہم فیصلہ دیا ہے، تو یہ فیصلہ کیا ہے؟ یہ فیصلہ ایکچولی ہراسمنٹ کے حوالے سے ہے، جو ہمارے تعلیمی اداروں کے اندر موسٹلی ہراسمنٹ فیل کی جاتی ہے خواتین کے جانب سے، خواہ وہ یونیورسٹیز ہوں، خواہ وہ کالجز ہوں، خواہ وہ اسکول ہوں، تو اس حوالے سے جو ہے ایک فیصلہ دیا گیا ہے سپریم کورٹ کی جانب سے۔ سپریم کورٹ کا تعلیمی اداروں میں ہراسیت کے خلاف یا ہراسانی کے خلاف سخت نظام اور قانون پر مؤثر عمل درآمد کا حکم دیا ہے۔ جسٹس محمد علی مظہر کا 12 صفحات پر مشتمل تحریری حکم نامہ جاری کر دیا گیا۔ تعلیمی ادارہ صرف درسگاہ نہیں بلکہ ایسا محفوظ ماحول ہے جہاں خواتین کی عزت، خود مختاری اور تحفظ یقینی بنایا جانا چاہیے۔ جنسی ہراسانی کو برداشت کرنے والا ادارہ اپنے تعلیمی مشن سے انحراف کرتا ہے۔ جنسی ہراسانی کو برداشت کرنے سے طاقت کو بدعنوانی کا جواز اور خاموشی کو سچ پر ترجیح دینا ہے۔ خاتون اساتذہ کی جنسی ہراسانی قانون، اخلاقیات اور انسانی وقار کی سنگین خلاف ورزی ہے۔
ادارے کے سربراہ کی اولین ذمہ داری محفوظ اور صحت مند تعلیمی ماحول کو یقینی بنانا ہے۔ سپریم کورٹ کام کی جگہ پر جنسی ہراسانی کی صورت قابل قبول نہیں، پیشہ ورانہ طرز عمل ہی معیار ہونا چاہیے۔ جناب سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ جناب اس قانون کے اوپر زبردستی جو ہے اور فوری طور پر جو ہے سختی سے عمل کیا جائے، اور خواتین کو جو ہیراسمنٹ کا سامنا ہوتا ہے اس کے اوپر جو ہے ایکشن لیا جائے، اور یہ ہونا ہی چاہیے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے یہ جو ہمارا معاشرے کا گند ہے، چند مرد حضرات، میں سب کو نہیں کہتا، چند مرد حضرات جو خواتین کے ساتھ ہیراسمنٹ کرتے ہیں تو ان کو جو ہے سخت سے سخت سزا دینی چاہیے۔ اس کے علاوہ جناب وزیر اعظم شہباز شریف نے وفاقی کابینہ نوجوان اور نئے چہرے جو ہے اس کے اندر شامل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف نے مشاورت مکمل کر لی، نئے شامل ہونے والے ارکان کو وزیر مملکت کے عہدے دیے جانے کا جو ہے امکان ہے۔ محنتی، متحرک اور نتائج دینے والے ارکان کو آگے لانے کا فیصلہ کیا گیا۔ وزیر اعظم نے بعد وفاقی وزارتوں کی کارکردگی پر عدم اطمینان کا اظہار کیا۔ یہ خبریں جو ہے کافی عرصے سے آ رہے تھے، ڈیفرنٹ صحافی یہ خبریں دے بھی رہے تھے کہ جناب وفاقی کابینہ کے اندر جو ہے تبدیلی لانے کا جو ہے فیصلہ کیا گیا ہے۔ اب کیا ہوگا کہ جو ایکسپرٹ لوگ ہوں گے اور نئے جو لوگ ہوں گے، نوجوان جو لوگ ہوں گے، ان کو وزیر مملکت کے عہدوں پہ لایا جائے گا، جبکہ وفاقی وزراء جو نااہل بھی ہیں ان کو جو ہے وہیں پہ رہنے دیا جائے گا۔ مجھے ایسے لگتا ہے، میں غلط بھی ہو سکتا ہوں، ان کو وہیں رہنے دیا جائے گا، اور اصل کام جو ہے نیچے سے وزیر مملکت کرتے رہیں گے اور ان کی پرفارمنس ہوگی، اور جناب اوپر جو وفاقی وزیر صاحب ہیں وہ بھی بیٹھے رہیں گے، اور حکومت کا دونوں کام ہو جائیں گے، کام بھی ہو جائے گا، اور جو ہے آپ کے جو پارٹی کے ممبر ہیں اور جو وفاقی وزراء ہیں وہ ابھی آپ سے ناراض نہیں ہوں گے۔ اس کے علاوہ جناب آپ کو پتہ ہے کہ جیو نیوز کو جو ہے 15 دن کے لیے اس کا لائسنس معطل کیا گیا تھا، تو اس کی جناب ختم ہو چکا ہے، وقت 15 دن ختم ہو چکے ہیں، اور جیو نیوز کے اوپر جو پابندی ہے وہ ختم ہو چکی ہے۔ پیمرا نے جیو نیوز بندش کیس میں حتمی فیصلہ جو ہے جاری کر دیا ہے۔ پیمرا کے مطابق یہ معاملہ جیو نیوز کے پروگرام سفر عشق کی 10 محرم الحرام کی نشریات میں مذہبی تصویر کشی سے متعلق تھا۔ اتھارٹی نے 11 جولائی کو اپنے 191ویں اجلاس میں معاملے کا تفصیلی جائزہ لیا۔ اجلاس میں کونسل آف کمپلینٹس لاہور کی سفارشات، کارروائی کے ریکارڈ، لائسنس ہولڈر کے تحریری اور زبانی موقف، اور پیمرا آرڈیننس 2002، متعلقہ قواعد اور الیکٹرانک میڈیا پروگرامز اینڈ ایڈورٹائزمنٹس کوڈ آف کنڈکٹ 2015 کی متعلقہ شقوں کو مد نظر رکھا گیا۔ کونسل نے اس معاملے پر بالترتیب 30 جون، 2 جولائی اور 10 جولائی 2026 کو منعقد ہونے والے اپنے 127ویں، 128ویں اور 129ویں اجلاس میں غور کیا۔ لائسنس ہولڈر کے نمائندگان کا موقف سننے، ریکارڈ کا جائزہ لینے اور اسلامی نظریاتی کونسل کی رائے کو مد نظر رکھنے کے بعد کونسل نے اپنی سفارشات اتھارٹی کو پیش کی۔ یہ جو اسلامی نظریاتی کونسل کی جو رائے تھی نا، یہ بڑی معنی خیز تھی۔ اب اسلامی نظریاتی کونسل کی رائے دینے کے باوجود بھی جیو نیوز کے اوپر سے پابندی ہٹ چکی ہے، تو یہ بھی اب دیکھنا جو ہے باقی ہے کہ آیا کس طرح کا پیمرا نے فیصلہ صحیح بھی کیا ہے یا نہیں کیا، کیونکہ یہ اس کو ایکسپلین جو ہے اسلامی نظریاتی کونسل ہی کر سکے گی۔ ڈاکٹر راغب نعیمی صاحب ہیں، تو وہ اس چیز کو ایکسپلین کریں گے کہ ہم نے اس بارے میں کیا سفارشات دی تھیں، اسلامی نظریاتی کونسل نے اپنی رائے اس بارے میں کیا دی تھی، تو دین جو ہے ہم اس کے اوپر بات کریں گے۔ جیو نیوز اور اس کے نمائندگان کو وضاحت کا مناسب موقع فراہم کیا گیا۔ اتھارٹی نے قرار دیا کہ مذکورہ خلاف ورزی سنگین نوعیت کی ہے، جو ذمہ دارانہ نشریات کے تقاضوں اور پیمرا قوانین کے تحت لائسنس ہولڈرز کی ذمہ داریوں کے منافی ہے۔ پیمرا نے جیو نیوز کی جانب سے غفلت تسلیم کرنے، اظہار ندامت اور تمام میڈیا پلیٹ فارم پر غیر مشروط معذرت کو مد نظر رکھتے ہوئے انہیں تخفیفی عوامل قرار دیا، اور تاہم واضح کیا کہ یہ عوامل خلاف ورزی یا اس کے قانونی نتائج کو ختم نہیں کرتے۔ فیصلے کے مطابق 27 جون 2026 کو جیو نیوز کا لائسنس 15 روز کے لیے معطل کرنے کا حکم صحیح قرار دیا گیا، اور فیصلہ کیا گیا کہ جیو نیوز کی معطلی 11 جولائی کی رات 12 بجے تک برقرار رہے گی، اور جو ہے اب دوبارہ سے جناب لائیو جو ہے ہو چکا ہے۔ چینل کی نشریات معطلی کی مدت مکمل ہونے اور 1 کروڑ روپے جرمانے کی ادائیگی کے بعد بحال کی جا سکیں گی۔ جرمانہ بھی لگایا گیا ہے جناب، وہ بھی 1 کروڑ، اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر اس طرح کا کوئی بھنڈ یا اس طرح کی کوئی غلطی جیو نیوز نے دوبارہ کی تو جیو نیوز کا جو لائسنس ہے وہ مکمل طور پر اور مستقل طور پر پکا جو ہے بند کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جناب NCCI نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کی کارکردگی کو مزید بہتر اور مؤثر بنانے کے لیے 838 نئی پوسٹیں تخلیق کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ڈی جی NCCI نے اس ضمن میں وزارت داخلہ سے رجوع کیا تھا۔ سیلویشن ڈویژن نے اس تجویز سے اتفاق کر لیا۔ وزارت داخلہ نے نئی پوسٹوں کی تخلیق کی منظوری کے لیے کیس جو ہے فائنانس ڈویژن کو بھیج دیا ہے، جہاں فائنانس ڈویژن کے اخراجات ونگ میں یہ کیس جو ہے وہ زیر غور ہے۔ NCCI کو واقعتاً مضبوط کرنا چاہیے، کیونکہ ہمارا جو سوشل میڈیا ہے شتر بے مہار ہے، یہاں پر جو ہے کوئی بھی آتا ہے، کچھ بھی بولتا ہے اور جا کر دفع ہو جاتا ہے،
और किसी के बारे में भी कोई फेक न्यूज़ फैलाता है, किसी की जो है हर्जा सिरी करता है, किसी की इज्जत से खेलता है, और वहाँ पर जो है उसको जो है वो चला जाता है और पूछने वाला भी कोई नहीं है। और इसी तरह हमारा जो AI है आजकल जो यूज़ हो रहा है पाकिस्तान के अंदर, AI पॉजिटिव मकासद के लिए तो कम यूज़ हो रहा है, लेकिन अलबत्ता आप सोशल मीडिया पर जाकर देखें तो AI जो है इज़्ज़त उछालना शुरू हो चुका है, और AI जो है लोगों की इज़्ज़त उछालना शुरू कर चुका है। इसके अलावा जनाब आज़ाद कश्मीर में आम इंतखाबात का बायकाट के मामले पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ताहाल कोई फैसला नहीं कर सकी, ये जियो जंग रिपोर्ट कर रहा है। इख्तलाफात बरकरार हैं। ज़राए के मुताबिक PTI सियासी कमेटी ने आज़ाद कश्मीर इलेक्शन बायकाट का फैसला 7 दिन के अंदर नज़रसानी इजलास से मशरूत किया था। PTI की सियासी कमेटी और आज़ाद कश्मीर गवर्निंग बॉडी के आम इंतखाबात में हिस्सा लेने से मुतल्लिक़ इख्तलाफात जो है बरकरार हैं। 9 जुलाई को 7 दिन पूरे होने पर PTI सियासी कमेटी ने ताहाल इजलास नहीं बुलाया। कबल अज़ीं आज़ाद कश्मीर गवर्निंग बॉडी के इलेक्शन में हिस्सा लेने के फैसले के बावजूद सियासी कमेटी ने बायकाट का ऐलान किया था, जबकि PTI आज़ाद कश्मीर की गवर्निंग बॉडी ने 9 जुलाई के इजलास में कसरत राय से इंतखाबात में हिस्सा लेने की जो है सिफारिश की थी। अब जनाब जो आज़ाद कश्मीर के अंदर PTI है और वहाँ पर जो कमेटी है वो कहती है कि जनाब हमने इन इलेक्शंस में हिस्सा लेना है, जबकि PTI की जो मरकज़ी कमेटी है, जो पॉलिटिकल विंग है, उनका जो सारी कमेटी जो है फैसला लेती है, उन्होंने कहा है कि जनाब हम इलेक्शन के अंदर हिस्सा नहीं लेंगे। या 2 जुलाई को इन्होंने कहा था कि हम जो है एक हफ़्ते के अंदर जो है एक हफ़्ते को बाद जो है हम इस चीज़ का फैसला करेंगे, हम इलेक्शन के अंदर हिस्सा लेंगे या नहीं लेंगे, लेकिन वो इजलास ही नहीं बुलाया गया। तो अब आगे देखते हैं कि क्या फ़ैसला होता है। इसके अलावा जनाब बलूचिस्तान हुकूमत के नए डिवीज़न और नए ज़िला की क्या का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। बलूचिस्तान की जो गवर्नमेंट है वो रिमार्केबल काम करे, रिमार्केबल। इस तरह कि उन्होंने कुछ दिनों पहले एक नई फ़ोर्स का ऐलान किया बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने। वो फ़ोर्स यूँ करेगी कि वो फ़ोर्स जो है रोड्स को सेफ्टी प्रोवाइड करेगी और जो मुसाफिर होंगे उनको जो है सेफ्टी प्रोवाइड करेगी, ये एक फ़ोर्स बनाएगी। अब इससे फ़ायदा क्या होगा कि इससे जो रोड्स के ऊपर जो टेररिज्म होता है, टेररिस्ट आकर गाड़ियों से बंदों को निकाल कर शनाख्ती कार्ड चेक करके उनको बंदों को मारते हैं, तो इस चीज़ को जो है वो कंट्रोल किया जा सकेगा। हालांकि ये बहुत पहले हो जाना चाहिए था, लेकिन अब हो रहा है तो ये भी अच्छा है, ये एक बेहतरी की तरफ कदम है। अब जनाब अब ये फैसला किया गया है कि नए डिवीज़न और नए अजला के क़याम का नोटिफिकेशन कर दिया गया है। अब पूरे बलूचिस्तान के अंदर 11 डिवीज़न और 41 अजला जो होंगे। अब अजला का जो नंबर है वो बढ़ाना और डिवीज़न्स का नंबर बढ़ाना, तो ये अक्कासी करता है कि जनाब अब गवर्नमेंट ने अपना होल्ड सूबे के ऊपर बड़े करीब से जाके करना है, उसके ऊपर मज़ीद जो है पैसा इन्वेस्ट करना है। अब मिसाल के तौर पर 11 डिवीज़न बनेंगे तो हर डिवीज़न का एक कमिश्नर होता है, तो कमिश्नर भी बढ़ेंगे, नंबर ऑफ पुलिस वो भी बढ़ेगा, इसी तरह जो पुलिस के अंदर भर्तियों की तादाद है वो भी बढ़ेगी। इसी तरह जब आप डिस्ट्रिक्ट्स बढ़ाएंगे, अजला बढ़ाएंगे तो वहाँ के डिप्टी कमिश्नर अलहदा होंगे, असिस्टेंट कमिश्नर अलहदा होंगे, वहाँ की TMA अथॉरिटी अलहदा होगी, वहाँ की इवन हर अथॉरिटी जो है अलहदा से हर डिस्ट्रिक्ट के कायम की जाएगी। जब वो अथॉरिटीज़ कायम हो जाएंगी तो गवर्नमेंट की जो रीच है वो निचले लेवल तक पहुंच जाएगी। जब वो रीच निचले लेवल तक पहुंच जाएगी तो अच्छे तरीके से कंट्रोल किया जा सकेगा और दहशतगर्दी को बड़े अच्छे तरीके से जो है कंट्रोल किया जा सकेगा। जनाब ये थी अब तक की खबरें। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिएगा अपने मेज़बान हसन उल मुस्तफ़ा को। अल्लाह हाफ़िज़।